मुकदमे का मुकदमा पाना नहीं अभी जो जिक्र की सभी सही बताया जा रहा है कि अल्लाह तआला को ने हमसे अल्लाह का जवाब हो अमन वालों ने दूसरी उम्मतों के पहले बनाए थे उनकी उम्र बहुत ज्यादा थी और जैसे हजरत नूह अलैहि सलातो वसलम के मुतालिक 950 साल और इसी तरीके से उनके बाद जो उम्मतें आई उनकी उम्र भी ज्यादा थी लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उम्मत है जो सबसे आखिर में आई और उसकी उम्र बहुत कम है। खुद हदीस में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्र माबैन सित्तीन 60 के दरमियान है यानी 60 साल 70 साल के दरमियान उम्र है। खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 62-63 साल की उम्र में दुनिया से तशरीफ ले गए। तो हदीस पाक में ये जिक्र किया गया कि हमारी उम्मत का जो वक्त है वो दूसरी उम्मतों के मुकाबले में बहुत ही थोड़ा है बहुत ही मामूली है। असर की नमाज का जो वक्त है वहां से लेकर गुरु तक जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह असर की नमाज का वक्त इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की नमाज दो मिसल के बाद शुरू होता है। इस वजह से दो मिसल के बाद से लेकर सूरज के गुरु होने तक 2 घंटे या 2.25 घंटे से करीब होता है और दूसरी उम्मतों के मुकाबले में ये दूसरी नमाजों के मुकाबले में ये वक्त में बहुत छोटा है। तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नम बकाउकुम फीमा सलफ कबलकुम मिन अल-उमम कमा बैन सलात अल-असर इला गुरूब अश-शम्स। इसके बाद हदीस जिक्र की गई जो इससे पहले तुम्हारे सामने गुजरी थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक कौम के साथ मुआहिदा किया कि तुम अमल करो पूरे दिन अमल करो तो एक किला तुमको दिया जाएगा। उन्होंने सुबह से लेकर जवाल तक अमल किया और फिर वो थक गए। फिर दूसरी कौम को दिया तो जवाल से लेकर असर तक के लिए कहा वो भी उस दरमियान थक गए। और फिर तीसरी कौम जो है जिसने असर से लेकर गुरूब तक किया तो वो उनको दो किरातें दी गई। तो वक्त भी इनका कम था और सवाब भी उनको ज्यादा मिला। सबसे ज्यादा जो है ज्यादा वक्त मिला वो यहूदियों को और फिर उसके बाद क्या है हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मानने वालों को और उम्मत मुहम्मदिया को जो वक्त मिला वो वक्त क्या है उन दोनों उम्मतों के मुकाबले में बहुत ही कम है जी। बल्कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह के एक मिसल वाले वक्त को लिया जाए तो जोहर से लेकर असर तक वक्त बहुत कम होगा। असर से लेकर मगरिब तक का जो है वो बहुत ज्यादा होगा। मसलन 3:30 बजे के बाद से अगर असर शुरू हो गई तो 6 बजे तक 6:30 बजे तक 7 बजे तक 3-4 घंटे हो जाएंगे और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह का जो वक्त लिया जाए 2 मिसल वाला तो फिर उस वक्त में 2 घंटे या उससे कुछ ज्यादा होता है जी। इन लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला से गुजारिश की कि आपने क्या है इन लोगों को तो जिसने काम भी कम किया और उजरत भी ज्यादा दी डबल दी उजरत। हमने भी काम किया लेकिन हमने जो काम किया इन लोगों के मुकाबले में डबल काम किया। इन्होंने अगर 2 घंटे काम किया है तो हमने 4 घंटे किया है हमने 6 घंटे किया है तो हमारा काम भी ज्यादा है और उसके बावजूद उजरत कम है। तो इससे मालूम हुआ कि यहूद और नसारा वगैरह जो थे उनके मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत को बहुत ज्यादा सहूलत अता फरमाई और इनकी मुद्दत और इनका काम भी बहुत वक्त कम है और अब सिर्फ कयामत ही का इंतजार है। कयामत होते ही इस उम्मत की मुद्दत जो है पूरी हो जाएगी जी। قال الله عز وجل هل ظلمتكم من أجركم من شيء قالوا لا قال هو فضلي أتيه من أشاء حتى
حدثنا أبو كريم قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا إلى الليل فعملوا إلى نصف النهار فقالوا لا حاجة لنا إلى أجرك فاستأجر آخرين فقالوا فقال أكملوا بقية यहूद जो थे उन्होंने फजर के बाद सुबह निकलने से लेकर उन्होंने काम शुरू किया, जवाल तक वो काम करते रहे, काम करते करते थक गए और थक कर उन्होंने काम को छोड़ दिया और कहा कि भाई मगरिब तक अमल करोगे तो सवाब मिलने वाला था, हम तो मगरिब तक काम नहीं कर सकते, पैसे नहीं मिलेंगे तो नहीं, लेकिन ये काम हमसे नहीं हो सकता, और ये कहकर उन्होंने जवाल पर छोड़ दिया। जवाल के बाद से लेकर दूसरी कौम आई, नसारा है, उन्होंने क्या काम शुरू किया और असर की नमाज तक उन्होंने काम किया, उन्होंने भी छोड़ दिया। इस हदीस से मालूम होता कि उनको कुछ अजर न मिला हो, लेकिन इससे पहले हदीस में तुम्हारे सामने बताया गया कि हमको एक एक अल्लाह तबारक व तआला ने किसी अजर करने वाले को अजरुल्मोहसिनीन, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला किसी काम करने वाले के अजर को जाये नहीं करते, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने वादा तो किया था मगरिब तक काम करोगे तो एक किरात मिलेगा, लेकिन उनको उससे कम काम करने पर भी एक किरात अल्लाह तबारक व तआला ने दे दिया। और मोमिनीन को जब उन्होंने काम किया मगरिब तक काम किया तो उनको दो किरात दिए गए जी। ولكم الذي شرطت فعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قالوا لك ما عملنا فاستأجر قوما فعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس فاستكملوا أجر الفريقين. باب وقت المغرب. وقال عطاء يجمع المريض بين المغرب والعشاء. حدثنا محمد بن مهران قال وقت المغرب بعد عصر کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے، مغرب کی نماز کے وقت کی شروعات بتاتا ہے، مغرب کی نماز کے ابتداء میں किसी का इख्तलाफ नहीं है, सूरज गुरु हुआ तो सूरज गुरु होने के साथ ही मगरिब की नमाज का वक्त शुरू हो जाएगा। वक्त मगरिब वकाल अता यजमुल मरीजो बैनुल मगरिब वल इशा, हजरत अता रजी अल्लाह तआला का मकौला उन्होंने जिक्र किया, ये बात शाफिया के नजदीक भी है और इसी तरीके से हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह वगैरह भी है कि उज्र की वजह से जमा बैन सलातें जायज है जी। حدثنا محمد بن مهران قال حدثنا الوليد قال حدثنا الاوزاعي قال حدثني ابو النجاشي اسمه عطاء بن صهيب مولى رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه قال سمعت رافع بن خديج يقول كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف احدنا وانه ليبصر مواتيا نبله. उमर अब्दुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज कब पढ़ते थे वो इस हदीस से मालूम होता है कि सूरज गुरु होने के बाद फौरन जल्दी से जल्द हुजूर अब्दुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज पढ़ते थे और मगरिब की नमाज से फारिग होकर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम मस्जिद से जब निकलते थे तो अभी बाहर इतना उजाला होता था कि जिसकी वजह से अगर तीर फेंकने वाला तीर फेंके तो उस तीर का जो निशाना है वो निशाना महसूस होता था, दिखाई देता था, यानी रोशनी अभी कामिल थी, रोशनी अभी पूरी थी। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज को दाखिल नहीं करते थे बल्कि मगरिब की नमाज को जल्दी से पढ़ लिया करते थे। सूरत के गुरु होने के इब्तिदान 15 मिनट के दरमियान अगर नमाज पढ़ी जाए तो फिर इस सूरत में बाहर निकलोगे तो वो तीर के निशाना वगैरह महसूस होंगे, इसलिए मगरिब की नमाज हर जमाने में सर्दी हो गर्मी हो बारिश हो हर सूरत में गुरु के बाद जल्दी पढ़ना अफजल बेहतर है जी। हदसना मोहम्मद बिन बशार قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سعد عن محمد بن عمرو بن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنه قال قدم الحجاج فسألنا جابر بن عبد الله فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالحاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر والصبح كانوا أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلسه. मुसल्लि रहमतुल्लाह तआला अलैहि ने इस हदीस में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम नमाजों को और मुस्तहब वक्तों को इसमें जिक्र किया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी नमाज किस वक्त में पढ़ते थे। हज्जाज इब्ने यूसुफ जब अमीर बनकर मक्का मुकर्रमा में आया तो उस सूरत में क्या है वहाँ के जो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अजमईन वगैरह थे वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को थामे हुए थे
और हजरत इब्ने यूसुफ जरा सुस्त, इस वजह से वो नमाज को जरा ताखीर से सुस्ती के साथ और मुस्तहब को छोड़कर पढ़ना शुरू करता था, तो इस वजह से उनको साहबा ने बताया कि जिस वक्त तुम नमाज पढ़ रहे हो उस वक्त नमाज पढ़ना मसनून और मुस्तहब नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पांचों नमाजों को इस वक्त में पढ़ते थे। हजरत इब्ने यूसुफ जब हज के लिए पहुंचा था, हजरत उमर और अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो भी इनके साथ थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने एक मरतबा इनको कहा कि जवाल के बाद यहाँ से निकलना है, तो वो जवाल के बाद उनको तो गर्मी की वजह से, फिर वो क्या है जरा आराम पसंद होने की वजह से उसने क्या है निकलने में जरा सुस्ती की, लेकिन क्या है हजरत उमर फारूक अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चूंकि सुन्नत के मुक्तदी ताबे थे, इस वजह से उनके हाकिम ने भी उनको कह रखा था कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर की इख्तिजा की जाए। बहरहाल कारण नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौर में हाजिरा, यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब गर्मी के वक्त में हाजिरा में नमाज पढ़ा करते थे जोहर की, और असर इस वक्त पढ़ते थे कि जब उसमें रोशनी हुआ करती थी, और मगरिब पढ़ते थे जबकि सूरज गुरु हो जाए, और ईशा के मुतल्लिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मैंने बताया था कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन दिन भर में खेत में काम वगैरह करने के लिए जाया करते थे, बाद सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन तिजारत वगैरह में लगे हुए थे, तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन काम से फारिग होने के बाद घर आकर खाना वाना खाकर फारिग होकर फिर वो ईशा की नमाज के लिए आते थे, और ईशा की नमाज को शुरू से लैल तक मौखर करना भी अफजल है। इस वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतजार करते रहते थे, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन जब मस्जिद में आकर जमा हो जाते थे और मस्जिद बन जाते थे तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज के लिए निकलते थे और ईशा की नमाज पढ़ते थे। फजर की नमाज सुबह सादिक के बाद होती है, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बलस में फजर की नमाज को शुरू कर देते थे, उस वक्त सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का इंतजार नहीं करते थे, बल्कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आकर नमाज को शुरू कर देते थे, और लंबी करा होती थी, इस वजह से सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन मस्जिद में दाखिल हो जाया करते थे, अपने अपने सहूलत के मुताबिक उठकर और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फजर की नमाज को पढ़ा करते थे, और उस वक्त में वो फारिग होते थे जब क्या है उजाला और रोशनी हो जाती थी, और आदमी पहचान लेता था कि मेरे पास कौन खड़ा है, मर्द है या औरत है। जी إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله تعالى عنه قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب إذا توارد بالحجاب. सभी से मालूम हुआ कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज सूरज के गुरू होने के बाद तवारत बिल हिजाब यानी सूरज की पीकी या जलवाइब हो जाती थी, आंखों से ओझल हो जाती थी, उस वक्त मगरिब की नमाज का वक्त हो जाता था, और फौरन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज के गुरू के बाद फौरन मगरिब की नमाज को पढ़ा करते थे। जी حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم سبعا جميعا وثمانية جميعا. حضور عبد الله صلى الله عليه وسلم سات ركعات وآت ركعات سات ركعات جو عصر کی چار ركعات مغرب کی تین ركعات اور آٹھ رکعت ظہر کی چار رکعت اور اصل کی آٹھ رکعت جو رکعت صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے۔ اصل میں یہ جمع بین الصلاتین کا مسئلہ ہے کہ جمع بین الصلاتین جائز ہے یا جمع بین الصلاتین جائز نہیں ہے۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اور دوسرے اماموں کے نزدیک معذور کی وجہ سے معذور کی وجہ سے اگر دو نمازوں کو کوئی ایک وقت میں پڑھ لیا جائے تو یہ پڑھنا جو ان کے نزدیک جائز اور درست ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نماز کے لیے مستقل وقت مقرر کیا ہے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہر نماز کا الگ وقت بتا کر آئے لے کر آئے تھے اور بتایا ہے، اس وجہ سے ہر نماز کو اپنے وقت میں ادا کرنا ضروری ہے۔ ایک نماز کو دو نمازوں کو ایک وقت میں یا اسی طریقے سے جمع کرنا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک جائز نہیں ہے۔ امام تیمیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے متعلق تم نے سنا ہوگا کہ تیمیز نے کہا کہ سب حدیث معمول بھی آئے دو چیزوں کے علاوہ، اور ان میں سے ہی جمع بین الصلاتین ہے۔ بہرحال اس مسئلے میں صحابہ میں
بھی اقرار تھا کہ جماعت بین السلاطین جائز ہے یا جماعت بین السلاطین جائز نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک جماعت بین السلاطین جائز نہیں ہے. اس وجہ سے عذر ہو یا عذر نہ ہو ہر صورت میں ہر نماز کو اپنے وقت میں پڑھنا ضروری ہے. جمع بین السلاطین میں ایک تو جمع حقیقی ہوتا ہے اور ایک جمع اصولی ہوتا ہے. جمع حقیقی کا تو معنی یہ ہے کہ حقیقت میں ایک وقت میں دو نمازیں پڑھنا, جیسے کیا ہے ظہر کے وقت میں ظہر بھی پڑھ لی اور اسی وقت میں عصر بھی پڑھ لی, حالانکہ ابھی عصر کا وقت نہیں ہوا. اور اسی طریقے سے جمع تاخیر کے ساتھ کیا ہے عشاء کے وقت میں مغرب بھی پڑھ لی اور عشاء بھی پڑھ لی, حالانکہ مغرب کا وقت گزر چکا ہے, عشاء کا وقت آ گیا ہے. یہ اس کو جمع حقیقی کہتے ہیں. ہمارے نزدیک حج کے موقع پر جمع بین السلاطین جو عرفات کے میدان میں ہوتا ہے, مزدلفہ میں ہوتا ہے, وہاں تو جائز اور درست ہے, لیکن اس دو کے علاوہ کسی عذر کی وجہ سے کسی پریشانی کی وجہ سے جمع بین السلاطین جائز نہیں ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ وغیرہ کے نزدیک اگر عذر ہو, مجبوری ہو, بارش ہو, سردی ہو, ہوا ہو, ٹھنڈا ہو, ٹھنڈی زیادہ ہو, یا اس قسم کی کوئی چیز ہے جس کی وجہ سے باہر نکلنے میں پریشانی ہوتی ہو, تو پھر اس وقت میں ایک ہی وقت میں دو نماز جمع تقدیم کے ساتھ پڑھنا جائز اور درست ہے, جمع تاخیر کے ساتھ پڑھنا جائز اور درست ہے. اس حدیث سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے, ہماری طرف سے اس کا جواب ہے کہ دیکھو ایک تو ہوتا ہے جمع سوری اور ایک ہے جمع حقیقی. ہم لوگ جو منع کرتے ہیں جمع حقیقی کو منع کرتے ہیں, لیکن جمع سوری ہمارے نزدیک جائز ہے. جمع سوری کا صورتاً جمع کرنا, اور اس کا معنی یہ ہے کہ ایک نماز کو بالکل اخیر وقت میں پڑھا جائے اور دوسری نماز کو بالکل ابتدائی وقت میں پڑھا جائے, تو ہر نماز اپنے وقت میں پڑھی جائے گی, لیکن ایک نماز کو مؤخر کر کے اور دوسری نماز کو مقدم کر کے وقت اپنے وقت میں پڑھنا, اس کو جمع سوری سے تعبیر کیا جاتا ہے. پڑھنے کے زمانے میں جب ہم کیا لوگوں شان پر وغیرہ پڑھتے تھے اور راستے میں ریل گاڑی میں آنا ہوتا تھا, تو اس وقت میں چونکہ ریل گاڑی میں بھیڑ ہوتی ہے, اردو کرنے کی بھی پریشانی ہوتی ہے, جگہ بھی نہیں ہوتی ہے, ریزرویشن بھی نہیں ہوتا تھا, تو اس وقت میں بھیڑ کیا ہے اس جمع سوری پر عمل کرتے تھے کہ وضو کر لیا اور وضو کر کے عصر کی نماز پڑھی اور عصر کی نماز سے فارغ ہو گئے, پانچ دس منٹ میں سورج غروب ہو گیا اور فوراً مغرب کی نماز پڑھ لی, ایک ہی وضو سے جو نماز پڑھ رہے ہیں اس کو جمع سوری تبھی کی صورت نماز جمع کرنا یہ کہا جاتا ہے, یہ جائز اور درست ہے. جی باب من قریا ان یقال للمغرب العشاء. حدثنا ابو معمر هو عبد الله بن عمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين مصدر رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس ترجمۃ الباب میں یہی بتاتے ہیں کہ بعض حضرات جو ہیں عشاء کی نماز کو بھی مغرب کو مغرب اولا اور عشاء کو کیا ہے مغرب ثانیہ یا اسی طریقے سے دوسرے نام سے یاد کرتے تھے. مصدر رحمۃ اللہ علیہ بتاتے ہیں کہ مغرب الگ تین ہے, الگ اس کا نام بھی الگ ہے اور عشاء یہ مستقل نام تھے اور اس کا نام الگ ہے, اس وجہ سے اسی نام سے اس کو کہنا چاہیے. جی قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تغلبنكم الاعراب على اسم صلاتكم المغرب. قال مغرب کی نماز جو ہے اس کو عربی حضرات دیہاتی حضرات کیا ہے اس کو دوسرا نام لیا کرتے تھے, وہ کہتے تھے کہ یہ بھی عشاء اولا مغرب کو عشاء اولا اور عشاء کو عشاء اخیرا اس طریقے سے نام لیتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ مناسب نہیں ہے, عشاء اولا کی جگہ پر اصل نماز مغرب کی ہے, اس وجہ سے مغرب کی نماز سے اس کو تعبیر کیا جائے, اس کا نام مغرب کا رکھا جائے. جی وتقول الاعراب هي العشاء. باب ذکر العشاء والعتمه ومن راه واسع. عشاء اتیا کا ایک دوسرا نام بھی تھا عتمہ, اس وجہ سے مغرب کو عشاء اولا یا عشاء کہتے تھے اور عشاء کا جو وقت تھا وہ عتمہ سے تعبیر کیا جاتا کرتے تھے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور کہا کہ مغرب کو تو مغرب سے تعبیر کرو اور عتمہ کو عشاء سے تعبیر کرو. جی
اور یہ پہلے بتا چکا ہوں کہ اصل عشاء مغرب کی نماز حضرت داؤد علیہ السلام وسلم وغیرہ کے اوپر نازل تھی، اور عشاء کی نماز سکھ امت محمدیہ کی خصوصیت ہے، کسی دوسری امت نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی جی. وقال ابو هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اثقل الصلاه على المنافقين العشاء والفجر. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم بيان فرمایا کہ جو منافق ہے ان منافق کے اوپر وہ نمازیں بہت بھاری پڑتی ہے، ایک تو کیا ہے عشاء اور دوسرے کیا ہے فجر، فجر کی نماز تو سونے کی وجہ سے اور عشاء کی نماز محمد اس زمانے میں بخشت لڑائی جاتی تھی، اس وجہ سے ان کو عشاء کی نماز پڑھنے میں بڑی سستی آتی تھی اور فجر کی نماز پڑھنے میں بڑی سستی آتی ہے. اور جو منافق نہیں ہوگا سچا نہیں ہوگا وہ اس وقت کی رعایت کرتے ہوئے نماز کو ادا کرے گا جی. وقال لو يعلمون ما في العتمة والفجر. قال ابو عبد الله والاختيار ان يقول العشاء لقول الله تعالى ومن بعد صلاة العشاء. قرآن پاک میں بھی عشاء کی نماز کو عشاء سے تعبیر کیا گیا ہے، اس وجہ سے اس کو عتمہ یا اس قسم کا دوسرا نام اختیار کرنا یہ درست نہیں ہے، عشاء سے تعبیر کرنی چاہیے جی. ويذكر عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال كنا نتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاه العشاء فاعتم بها. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعائشه رضي الله تعالى عنها اعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء. حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی بتایا کہ عشاء کی نماز میں تاخیر فرمایا کرتے تھے، اس لیے کب سونا ہی ہے تو تاخیر کرو تاکہ آخری عمل تمہارا جو ہو وہ سونا ہو، تو نماز پڑھی اور پھر نماز پڑھ کر سو جاؤ. اس لیے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم شروع سے لین سے قریب قریب تک حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم موخر کرتے تھے. ابھی میں نے کہا کہ عشاء کی نماز میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا انتظار فرماتے تھے اور دیکھتے تھے کہ مسجد میں سارے جمع ہو گئے، مسجد بھر گئی کہ نہیں، اگر مسجد بھر گئی ہوتی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے تھے اور عشاء کی نماز پڑھا دیا کرتے تھے، تو عشاء میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تاخیر کرتے تھے جی. وقال بعضهم عن عائشة رضي الله تعالى عنها عتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعتمة. وقال جابر رضي الله تعالى عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي العشاء. وقال أبو برزة رضي الله تعالى عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤخر العشاء. وقال أنس رضي الله تعالى عنه أخر النبي صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة. عشاء کے ساتھ آخرہ کا جو مراجعہ ہے جنہوں نے بتایا کہ اس وقت میں دو نماز عشاء اولا یعنی مغرب، عشاء آخرہ یعنی عشاء، تو اس وجہ سے واقف اس کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مغرب کو مغرب کہنے لگے اور عشاء کو عشاء کہنے لگا، عشاء آخرہ اور عشاء اولا کا لفظ نکل گیا جی. وقال ابن عمر وابو ايوب وابن عباس رضي الله تعالى عنهم صلى النبي صلى الله عليه وسلم المغرب والعشاء. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن زهري قال سالم اخبرني عبد الله قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليله صلاه العشاء وهي التي يدعو الناس العتمة ثم انصرف. وسلم کے زمانے میں عشاء کی نماز کا ایک دوسرا نام بھی تھا جس کو عتمہ سے تعبیر کیا جاتا ہے، چونکہ تاخیر سے چلی اخیری بڑی جاتی ہے اس معنی کا، اس کا نام عتمہ رکھا ہوا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں عشاء کا لفظ استعمال فرمایا تو اس کے بعد سے وہ عتمہ کا لفظ چھوڑ دیا گیا اور ایک ہی لفظ باقی رکھا گیا اور عشاء کا نام رہا جی. ثم انصرف فأقبل علينا فقال أرأيتكم ليلتكم هذه فإن رأس مئة سند منها لا يبقى ممن هو اليوم على ظهر الأرض. رسول صلى الله عليه وسلم نے عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھی، تاخیر کے پڑھنے کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج سے اس وقت سے لے کر ایک صدی تک 100 سال گزرنے تک دنیا میں اور تم میں سے جو کچھ اس وقت موجود ہیں وہ باقی نہیں رہیں گے بلکہ یہ سب مر جائیں گے اور اس کے بعد ان کی اولاد آ جائے گی، یعنی ایک صدی ختم ہو جائے گی، ایک پیڑھی ختم ہو جائے گی جی. باب وقت العشاء اذا اجتمع الناس او تاخر. او کان راس میں تو سنتین. فقال أرأيتكم ليلتكم هذه فإن رأس مئة سنة منها لا يبقى ممن هو اليوم على ظهر الأرض أحد. اشکال میں نے بتایا تھا خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق، اور اس کا جواب یہ کہ ہو سکتا ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کہیں زمین پر نہ ہو پانی پر ہو جی. باب وقت العشاء اذا اجتمع الناس او تاخر.
ईशा की नमाज को जब लोगों जमा हो जाए या फिर क्या है मौका करके पढ़ना चाहिए ताकि क्या है ईशा की नमाज पढ़ने के बाद फिर आखिरी अमल तुम्हारा हो और नमाज का हो और फिर सोने ही का वक्त बाकी रह जाए और जल्दी से सो जाओ। ईशा की नमाज के बाद गपशप करना, ताखिर करना और दूसरे का वगैरह करना मुनासिब नहीं है जी। حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم عن محمد بن عمرو وهو ابن الحسن بن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال سألنا جابر بن عبد الله عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا نماز کے اوقات کے متعلق، آپ کے اگر ہم کو کوئی نماز کے اوقات کے متعلق پوچھتے ہیں تو ہمارے پاس گھڑی ہے اور اس گھڑی کے اعتبار سے فرماتے ہیں کہ 12:30 بجے، 1 بجے، 2 بجے، 3 بجے، 4 بجے، 4:30 بجے، 6 بجے، تو اس طریقے سے، لیکن اس زمانے میں گھڑی نہیں تھی، اس وجہ سے علامات کے ذریعے سے اس وقت کو بتایا گیا کہ ظہر کی نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زوال کے بعد پڑھا کرتے تھے جی۔ كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالحاجرة والعصر والشمس حية والمغرب نماز صبح میں پڑھتے تھے جب سورج میں پوری روشنی ہوتی تھی اور روشنی میں کمزوری یا کہا حق کا وقت نہیں داخل ہو جاتا تھا، اس وقت پڑھا کرتے تھے، اور مغرب سورج کے غروب ہونے کے بعد اور عشاء کے لیے معمول یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے تھے صبح سے لیل تک میں صحابہ کرام پر جمع ہو گئے تو پھر عشاء کی نماز پڑھا کرتے تھے جی۔ والمغرب اذا وجبت والعشاء اذا كثر الناس عجل واذا قلوا اخر والصبح بالغلس باب فضل العشاء۔ عشاء کی نماز کی فضل میں بھی بتایا تھا کہ عشاء کی نماز یہ اس امت محمدیہ کی خصوصیت ہے، اس سے پہلے کسی آدمی نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی، اس وجہ سے عشاء کی نماز کو پڑھنا چاہیے اور عشاء کی نماز پڑھنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑی فضیلت رکھی ہے جی۔ حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته قالت أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کا عشاء کی نماز پڑھنے میں تاخیر کی، عشاء کی نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن لیل تک مؤخر کرتے تھے۔ میں نے سن لیل پہلے نکال کر بتایا تھا، تمہیں معلوم ہوگا سورج اس وقت غروب کتنے بجے ہوتا ہے؟ 7 بجے اور صبح صادق 6:20 اچھا چلو 6 بجے مان لو تاکہ عشاء پڑھنے میں آسانی رہے، تو 7 بجے اگر سورج غروب ہوا رات شروع ہو گئی اور 6 بجے صبح صادق ہوئی دن شروع ہوا تو درمیان میں کتنے گھنٹے ہوئے؟ 11 ابھی دیکھو پڑھے لکھے ہم لوگ ہیں ہاں 11 گھنٹے، اور اس 11 گھنٹے کو 3 میں تقسیم کر دو تو 4 گھنٹے کا ایک شروع ہوا کہ نہیں؟ 3.5 کا ہو، بالکل صحیح۔ 6 بجے جب غروب ہوتا ہے تو 3.5 گھنٹے کا، کتنے بجے عشاء کا نماز پڑھنے کا وقت ہوتا ہے؟ 10:30 تک، 9:30، 9:30 ہوں گے، 6:30 سے 9:30 تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سن لیل تک عشاء کو مؤخر کرتے تھے، اس لیے عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھنی چاہیے جی۔ یعنی یہ جو وقت ہے وہ اسلام کے پھیلنے سے پہلے کا وقت ہے، یعنی جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی طور پر اسلام کی دعوت دیتے تھے کم لوگ مسلمان ہوئے تھے اس وقت یہ تھا، اور پھر جب اسلام پھیل گیا اور لوگ مسلمان زیادہ ہو گئے، مدینہ میں بھی مسلمان زیادہ ہو گئے جی۔ فلم یخرج حتی قال عمر نام النساء والصبیان، ایک دن ایسا ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرہ مبارکہ میں سے جماعت کے لیے نہیں نکلے،
حضرت مسجد نبوی جو تھے اس زمانے کی جو چھوٹی سی مسجد تھی مسجد نبوی تھی وہ سارے نمازیوں سے بھری پڑی تھی. اس میں مرد بھی تھے عورتیں بھی تھے بچے وغیرہ بھی تھے اور زیادہ دیر ہونے کی وجہ سے اب سب کو اونگ آنی شروع ہو گئی اور سب کے سب بھوجن ہو گئے اور سب جھوکے کھانے لگے. اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آیا اور دیکھا کہ وقت زیادہ ہو گیا ہے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نکل نہیں رہے ہیں. تو مسجد ہی میں کھڑے ہو کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنوری شوق تھے بڑا اونچا آواز تھا اس نے کہا وقال عمر حتى قال عمر نام النساء والصبيان عورتوں بچے سو گئے. عشاء کی نماز بہت تاخیر ہو گئی جلدی سے پڑھ لینی چاہیے. فخر علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی فخرج فقال لأهل المسجد ما ينتظرها احد من حضور صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. ظاہر بات ہے کہ اتنی تاخیر ہونے کی وجہ سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو نماز میں تاخیر کی وجہ سے مشقت الجھن پریشانی وغیرہ تو ہوئی ہوگی. جیسے آج کل بھی اگر تمہارے لیے 10 بجے پر عشاء کی نماز کا وقت رکھے گا تمہیں بھاری پڑے گا. وہ صحابہ کرام کو بھی بھاری پڑا تھا لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر نکل کر عشاء کی نماز سے پہلے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری سنا دی اور اس خوشخبری کی وجہ سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے قلوب پر جو بڑا رنج اور کیا ہے پریشانی کے بادل منڈلا رہے تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے اور سب کو خوشی حاصل ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی تمہارے علاوہ دوسرا کوئی ابھی اللہ کی عبادت کا انتظار نہیں کرتا. جو لوگ دوسرے ہیں دوسرے مذہب والے وہ تو کافی پرس ہو گئے. اسلام والے بھی ہیں جو اگر کہیں دوسری جگہ ہوگی تو انہوں نے رسول کے میل کے ہوتے ہی انہوں نے عشاء پڑھی عشاء پڑھ کر سو گئے. اور تمہیں جو ہو تمہاری یہ جماعت ہے جو ابھی رسول اللہ کے قریب ختم ہونے کے قریب آئی ہے لیکن اس کے باوجود عشاء کی نماز پڑھنے کے انتظار میں کھڑی ہے. جی حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابو اسامه عن بريد عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال كنت انا واصحابي الذين قدموا معي في السفينه نزولا في بقيع بطحنه والنبي صلى الله عليه وسلم بالمدينه فكان يتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاه العشاء كل ليله نفر منهم فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم انا واصحابي وله بعض الشغل في بعض امره فعاتم بالصلاه حتى بهار الليل ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم رات صلاة بهار الليل رات کی بالکل اندھیری چھا گئی ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بهم فلما قضى صلاته قال لمن حضره على لمن یعنی عشاء کی نماز پڑھی سلام پھیرایا اور سلام پھیرانے کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ارشاد فرمایا علی رسلکم ہر ایک آدمی اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے رہے میں تمہیں ایک اعلان کرنے والا ہوں ایک بات بتانے والا ہوں اس کو سن لے اور سن کر پھر اپنے گھر چلے جائیں. اس وجہ سے کہ اس زمانے میں فرائض مسجد میں پڑھی جاتی تھی سنن گھروں جا کر پڑھا کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی رسلکم على رسلكم ابشروا ان من نعمه الله عليكم انه ليس احد من الناس يصلي هذه الساعه غيركم او قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کی نعمت میں سے اللہ تبارک و تعالی کے فضل میں سے دیکھو تمہارے پر اللہ تبارک و تعالی کا فضل یہ ہے کہ اس وقت زمانے میں کوئی دوسرا نماز پڑھنے والا نہیں تم ہی لوگ ہو جو اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہو. جی او قال ما صلى هذه الساعه احد غيركم لا يدري اي الكلمتين قال قال ابو موسى فرجعنا فرح بما سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابو موسى اثري رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ ظاہر بات ہے کہ سنن نبی بتایا کہ نماز میں تاخیر ہونے کی وجہ سے نیند میں نیند کا وقت ہونے کی وجہ سے جب ہمارے دل پر اثر ہو رہا تھا لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فضیلت بتائی یہ تعریف کی اس تعریف کو کرنے کی وجہ سے ہمارا سینہ کھل گیا اور ہمیں ساری پریشانی مصیبتیں تکلیفیں ہم سے کافور ہو گئی اور ہمیں ایک دم مسرت اور خوشی حاصل ہو گئی کہ الحمدللہ اس وقت میں اللہ کی عبادت کرنے والے
ہم لوگ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس وقت عبادت کے لیے پسند کر کے بہت بڑا کرم کیا ہے جی. باب ما یکرہ من النوم قبل العشاء, عشاء کی نماز سے پہلے سونا مکروہ ہے, اس وجہ سے عشاء کی نماز کے فوت اٹھانے کا اندیشہ ہے. اس وقت سے اگر اٹھانے کا تو انتظام کیا جائے اور پھر اپنے سو جائے تو ٹھیک ہے, لیکن عشاء سے پہلے یعنی مغرب کے بعد سونا مکروہ ہوگا جی. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن الحذاء عن ابي المنهال عن ابي برزة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء والحديث رسول الله عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو منع کرتے تھے اور عشاء کی نماز کے بعد گپ شپ اڑانے کو منع کرتے تھے, عشاء کی نماز کے بعد فوراً سو جانا چاہیے جی. باب النوم قبل العشاء لمن غربا, اگر کسی آدمی پر نیند کا غلبہ ہو جائے اور نیند کے غلبہ ہونے کی وجہ سے اگر وہ سو جائے تو پھر اس کو کیا ہے اٹھانے کا انتظام کر کے موبائل کے یا تو گھڑی کے اعتبار سے یا کسی دوسرے آدمی کو متعین کر دینا چاہیے کہ نماز کے وقت اس کو اٹھا دیا جائے جی. حدثنا ایوب بن سلیمان قال حدثنی ابو بکر عن سلیمان قال صالح بن کیسان اخبرنی ابن شہاب عن عروہ ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت اعتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالعشاء حتی نادہ عمر الصلاه نام النساء والصبيان فخرج فقال ما ينتظرها من اهل الارض احد غيركم قال ولا يصلي. مدینہ منورہ میں جو مسلمان تھے اس مسلمان کے علاوہ دوسری جگہ پر یا تو اتنے مسلمان نہیں تھے یا دوسری جگہ پر اگر تھے تو انہوں نے اپنے اپنے وقت پر عشاء کی نماز پڑھ کر وہ سو گئے تھے, یہاں جماعت نہ ہوئی تھی اس وجہ سے انتظام میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے جی. قال ولا يصلي يومئذ الا بالمدینہ قال وكانوا يصلون فيما بين ان يغيب الشفق الى ثلث الليل الاول. حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني نافع قال حدثنا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل عنها ليله فاخرها حتى رقدنا في المسجد ثم استيقظنا ثم رقدنا ثم استيقظنا ثم خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال ليس احد من اهل الارض ينتظر الصلاه غيركم. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما لا يبالي اقل اقدمها ام اخرها اذا كان لا يخشى ان يغلبه النوم عن وقتها. عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عشاء کی نماز میں کیا ہے آگے ہو جائے جلدی پڑھ لیا جائے تاکہ جو ہے تو غم کو فکر نہیں کرتے تھے, نیند کا غلبہ ہو جائے اور نماز کیا رہ جائے یہ تو درست نہیں ہے, لیکن اگر کیا ہے کسی ضرورت کی وجہ سے پہلے پڑھ کے سو جائے کسی ضرورت کی وجہ سے کیا موخر کر کے تاخیر کے ساتھ پڑھو تو یہ جائز اور درست ہے جی. وقد كان يرقد قبلها. وقال ابن جريج كنت لعتين فقال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يقول اعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليله بالعشاء حتى رقد الناس واستيقظوا ورقدوا واستيقظوا فقام عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال الصلاه قال عطاء قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فخرج النبي الله صلى الله عليه وسلم كاني انظر اليه الان يبطر رأسه ماء واضعا يده على رأسه فقال لولا أن أشك على أمتي لأمرتهم أن يصلوا هكذا. فاستثبت عطاء كيف وضع النبي صلى الله عليه وسلم على رأسه يده كما أنباه ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فبدد لي عطاء بين أصابعه شيئا من تبديد ثم وضع أطراف أصابعه على قرن الرأس ثم ضمها حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر سے مسجد میں تشریف لائے اور تشریف لائے تو غسل کر کے تشریف لائے تھے جس کی وجہ سے بال مبارک میں پانی تھا اور اس طریقے سے بال پر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ لگایا تھا. اب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ لگایا تھا کس طریقے سے لگایا کس طریقے سے انگلیاں رکھی یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اس حدیث میں بتا رہے ہیں جی. ثم ضمها يمرها كذلك على الراس حتى مست ابهامه طرف الاذن مما يلي الوجه على السدك وناحيه اللحيه لا يعصر ولا يبطش الا كذلك وقال لولا ان اشك على امتي لامرتهم ان يصلوا هكذا. باب وقت العشاء الى نصف الليل, عشاء کی نماز کو شروع سے لیل تک پڑھنا اصل ہے, عشاء کی نماز کا وقت کہاں سے کہاں تک ہوتا ہے یہ پہلے جان لو.
شفق کے غائب ہونے کے بعد عام ہے کہ شفق شفق ابیض ہو یا شفق احمر ہو, شفق کے غائب ہونے کے بعد عشاء کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور صبح صادق تک باقی رہتا ہے, تو گویا کہ یہ عشاء کی نماز کا وقت ہے. لیکن بعض حضرات کے نزدیک عشاء کی نماز کا وقت نصف لیل تک رہتا ہے اور نصف لیل کے بعد عشاء کے وقت نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے. بہرحال امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک شفق کے غائب ہونے کے بعد صبح صادق تک عشاء کا وقت رہتا ہے, اس میں ثلث اللیل تک عشاء کو موخر کرنا افضل ہے اور ثلث اللیل کے بعد نصف لیل تک موخر کرنا مکروہ ہے. اس وجہ سے جب 12 بجے اگر تم عشاء کی نماز پڑھنے جاؤ گے تو پھر مطلب لوگوں کو آنا اور لوگوں کو نماز میں شریک ہونا مشکل ہوگا اس وجہ سے. جی. وقال ابو برزة رضی اللہ تعالی عنہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یستحب تاخیرها. حدثنا عبد الرحیم المحاربی قال حدثنا زائدة عن حمید التبیلی عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال اخر النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة العشاء الى نصف الليل ثم صلى ثم قال قصل الناس وناموا اما انکم فی صلاة من تذرتموها. وزاد ابن ابي مريم قال اخبرنا يحيى بن ايوب قال حدثني حميد سميع انسا كاني انظر الى وبيس خاتمه ليله اذن. باب فضل صلاه الفجر والحديث. باب فضل صلاه الفجر. مسلم رحمه الله تعالى یہاں پر مسئلہ جو بتا رہے ہیں اس میں فجر کی نماز کی جو فضیلت ہے اس کو بتا رہے ہیں. والحدیث اس لفظ کو ترجمہ بعد میں ذکر کر دیا, اس ذکر کرنے کی وجہ سے شعراء کے درمیان آپس میں بہت زیادہ اختلاف ہو گیا کہ ول حدیث کا کیا مطلب ہے. یہاں پر سمجھ میں آیا نا فجر کی نماز کی فضیلت یہ تو سمجھ میں آ گئی, لیکن ول حدیث کا کیا مطلب حدیث کے ذریعے سے سمجھ میں آ گئی, تو بہت ساری دوسری چیزیں بھی حدیث کے ذریعے سے سمجھ میں آ رہی ہے. پھر حدیث کے کہنے کا کیا مطلب, بعض حضرات نے کہا کہ یہ کاتب کی غلطی ہے جس کی وجہ سے حدیث کا لفظ اس میں بڑھ گیا, اور بعض حضرات فرماتے ہیں کہ نہیں بلکہ مصنف رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فجر کی نماز کی فضیلت جو حدیث میں ثابت ہوئی ہے وہ اس میں بیان کرنا مقصود ہے. جی. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن اسماعيل قال حدثنا قيس قال لي جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ نظر الى القمر ليله البدر فقال اما انكم سترون ربكم كما ترون هذا لا تضامون او لا تضامون في رؤيته فان استطعتم ان لا تغلبوا على صلاه قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قال سبحوا نمازوں کا اہتمام کرو تو اللہ تبارک و تعالی جنت میں دے گا, اور یہ جو ہے قبل فجر کے اور قبل غروب الشمس کے, سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز, یہ دو نمازوں کو اہتمام کے ساتھ پڑھنا چاہیے, اور دو نمازوں کو بڑا اہتمام کے ساتھ تم پڑھتے رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا اور جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رویت حاصل ہوگی. جی. ثم قال سبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. قال ابو عبد الله وزاد بن شهاب عن اسماعيل عن قيس عن جرير رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سترون ربكم عيانا. کھلا کھلا ظاہری طور پر آسان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تم زیارت کرو گے. حدثنا حدبۃ بن خالد قال حدثنا حمام قال حدثني ابو جمرہ عن ابي بكر بن ابي موسى رضي الله عن ابيه رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى البردين دخل الجنه. اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ من صلی البردین, دو نمازوں کو جو ٹھنڈے وقت میں پڑھی جاتی ہے اس کو اگر کوئی آدمی پڑھتا رہا پابندی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا. دو ٹھنڈے وقت میں کون سی نماز, فجر کی نماز ٹھنڈے وقت میں پڑھی جاتی ہے, اور اسی طریقے سے زوال میں گرمی کے دنوں میں بھی بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے لیکن عصر کے وقتوں میں کوئی ٹھنڈا ہو جاتا ہے, اس وجہ سے اس سے مراد عصر کی نماز ہے. تو مطلب یہ ہوتا ہے جس نے فجر کی نماز اور عصر کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھی دخل الجنہ. جی. وقال ابن رجائن حدثنا حمام عن ابی جمرہ عن ابا بکر بن عبد الله بن قيس اخبره بهذا. حدثنا اسحاق قال حدثنا حبان قال حدثنا حمام قال حدثنا ابو جمرہ عن ابي بكر بن عبد الله عن ابي رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب وقت الفجر. صبح صادق
کے بعد رات کو یاد کیا ہے اٹھ کے آسمانوں کی طرف دیکھنے کی نہ توفیق ہوتی ہے نہ موقع ہوتا ہے اور آج کل تو گھوڑیوں نے سب کچھ بھلا بھی دیا ہے لیکن اس سے پہلے خود ہمارے بچپن کے زمانے میں ہمارے والدین وغیرہ یہ تھے وہ گھوڑی کے محتاج نہیں تھے وہ اگر باہر نکلتے تھے آسمان کی طرف اوپر دیکھ کر وہ بتا دیا کرتے تھے کہ 2 بجے ہیں 3 بجے ہیں یا 4 بجے ہیں بہرحال علامات کے ذریعے سے وہ صحیح وقت بتا دیا کرتے تھے اصل میں جب سورج زیادہ نیچے چلا جاتا ہے تب اس کی روشنی زمین کے اوپر نہیں پڑتی اس وجہ سے زمین کے اوپر ایک قسم کی اندھیری اور سیاہی تاری ہو جاتی ہے اور بٹاٹوں کا اندھیرا ہو جاتا ہے اور کچھ دکھائی نہیں دیتا پھر جب سورج نکلنے کے قریب ہوتا ہے تو زمین گھومتے گھومتے جب کیا ہے موجودہ حساب کے اعتبار سے جب 15 ڈگری پر ہوتا ہے تو 15 ڈگری پر جب سورج سورج کے نکلنے کے جو حصے سے وہ 15 درجے باقی رہ گئے 15 ڈگری پر ہوتا ہے تو اس وقت جو کچھ روشنی نکلتے ہیں جس کو سورج کاذب سے تعبیر کیا جاتا ہے لیکن پھر وہ ختم ہو جاتی ہے اور پھر جیسا جیسا سورج اوپر آنا شروع ہوتا ہے تو یہ اسپیس جو ہے وہ سارا روشنی سے بھر جاتا ہے اور اس بھرنے کی وجہ سے یہ زمین کے جو کنارے ہیں وہ زمین جس طرح سورج نکل رہا ہے یہ زمین کے جو کنارے ہیں اس میں کچھ روشنی محسوس ہوتی ہے یہ سورج سابق ہے اور سورج سابق شروع ہو گئی تو سورج جو اوپر آتا رہے گا 18 درجے پر تھا پھر 17 پر آیا 16 پر آیا 15 پر آیا تو یہ روشنی بڑھتی رہتی ہے یہاں تک کہ جدھر سورج نکلنا رہنا ہوتا ہے وہ پورا علاقہ پوری جہت کیا ہو جاتی ہے نورانی ہو جاتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ سورج نکل آتا ہے تو اس کو سورج صادق سے تعبیر کہا جاتا ہے اور سورج صادق ہونے کے ساتھ ہی فجر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے جی حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه ان زيد بن ثابت حدثه انهم تسحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم حضور عبد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے سحری کی ظاہر بات ہے کہ سحری صبح صادق سے پہلے ہوتی ہے اس لیے کہ صبح صادق سے تو روزہ شروع ہو جاتا ہے جی ثم قاموا الى الصلاة قلت كم بينهما قال قدر 50 أو 60 يعني آية حدثنا الحسن بن صباح سمع روح بن عبادة قال حدثنا سعيد عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي الله صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحر فلما فرغ من سحورهما قام النبي الله صلى الله عليه وسلم الى الصلاه فصلى قلنا لانس كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاه قال قدر ما يقرا الرجل 50 آية حدثنا اسماعيل بن ابي اويس عن اخيه عن سليمان عن ابي حازم انه سمع سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه يقول كنت اتسحر في اهلي ثم تكون سرعه بي ان ادرك صلاه الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم کے زمانے میں جیسا کل ہمارے یہاں رمضان کے مہینے میں سحری کے ہونے کے بعد جب صبح صادق ہو جائے تو صبح صادق ہوتے ہی 5-10 منٹ میں جماعت کو کھڑی کر دی جاتی ہے تاکہ سحری کھا کر نماز پڑھ کر اطمینان سے سویا جائے ورنہ اگر سو جائیں گے تو پھر فجر کی نماز قضا ہو جائے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اپنے اپنے گھروں میں سحری کھا کر جلدی سے مسجد میں آتے تھے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھ لے جی حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني عروة بن زبير ان عائشة رضي الله تعالى عنها اخبرته قالت كنا نساء المؤمنات يشهدن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات ببرودهن ثم ينقلن اپنے چادروں سے لپٹی ہوئی متلفعات ببرودهن برکے میں اپنے چادروں میں لپٹی ہوئی وہ مسجد میں آتی تھی ثم ينقلن الى بيوتهن لا احد من الغلس یعنی اندھیری کی وجہ سے کوئی یہ پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ زینب ہے یا کلثوم ہے صرف اتنا معلوم ہوتا تھا کہ چادر میں لپٹی ہوئی کوئی عورت ہے لیکن کون سی ہے موٹی ہے پتلی ہے اونچی ہے نیچی ہے اس کی وجہ سے نام پہچانا نہیں جاتا تھا جی فجر سے پہلے اگر ایک رکعت مل گئی کہ آدمی بالغ ہو گیا ہے اس سے عورت فارغ ہو گئی تو اس وقت میں اس فجر کی نماز کو اس کے اوپر قضا کرنا لازم اور ضروری ہے جیسا بھی اصل کے متعلق بتایا گیا جی حدثنا عبداللہ بن مسلمہ عن مالک عن زید بن اسلم عن
بن يسار عن بسر بن سعيد وعن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. باب من أدرك من الصلاة ركعة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. باب الصلاة بعد الفجر حتى ترتفع الشمس. فجر کی نماز پوری ہو گئی تو سورج نکلنے تک اب کوئی نفل پڑھنا جائز نہیں ہے. قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہو، تسبیح وغیرہ پڑھتے رہو، یہ درست ہے، لیکن نوافل وغیرہ پڑھنا جائز نہیں ہے. ہاں قضا نماز ہے، وہ قضا پڑھ سکتے ہو. بہرحال سورج نکل جائے تو سورج نکلنے کے بعد جب تک سورج جس وقت نکلے گا اس وقت اس کے اندر روشنی بہت کم محسوس ہوگی، اور پھر اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد اس میں روشنی آ جائے گی، جب سورج کی طرف دیکھنا مشکل ہو جائے گا. تو تقریباً یہ 15 منٹ کا ہے، سورج کے نکلنے سے 15 منٹ یا بہت بہت 20 منٹ تک وقت مطلوب ہے. اس وقت میں کوئی جواب فیل وغیرہ پڑھنا یا کوئی فرض نماز کو بھی ادا کرنا جائز نہیں ہے. جی حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن ابي العاليه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال شهد عندي رجال مرضيون وارضاهم عندي عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاه بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة سمعت أبا العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثني ناس بهذا. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي قال أخبرني ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها. یعنی صورت کے طلوع کا انتظار کرتے رہو، صورت کے غروب کا انتظار کرتے رہو، نماز نہیں پڑھ رہے بلکہ انتظار کر رہے تو یہ اچھا نہیں ہے، بلکہ طلوع اور غروب سے پہلے نماز پڑھ لینی چاہیے. جی قال وحدثني ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا طلع حاجب الشمس فاخروا الصلاه حتى ترتفع واذا غاب حاجب الشمس فسورت کی سورت کی ٹکیا نیلی ظاہر ہو گئی تو ظاہر ہونے کے بعد سے اب نماز پڑھنا مطلوب ہے. سائنس والے کہتے ہیں کہ سورج کی ٹکیاں ظاہر ہو جائے وہاں سے پورا سورج کو نکلنے کے درمیان 2 منٹ لگتے ہیں، 2.5 منٹ لگتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ وقت مطلوب شروع ہو جاتا ہے. جی وإذا غاب حاجب الشمس فأخر الصلاة حتى تغيب تعبه عبدة. حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتين وعن لبستين وعن صلاة. صلى الله عليه وسلم نے دو قسم کی تجارت سے دو قسم کی بیع سے منع کیا، منع مسا و منع بزا پہلے بھی ہو چکا تھا، دال لو اور ہاتھ لگائے نقبے ہو گئی، اس سے منع کیا. جی وعن لبستین وعن صلاتین نہا عن الصلاة بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب. اس وجہ سے فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے تک کوئی نفل نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، حتیٰ کہ اگر تم نے طواف کیا ہے تو طواف کی 2 رکعت ہے وہ بھی پڑھنا جائز نہیں ہے، سورج نکلنے کے بعد پڑھی جائے گی. جی وعن استعمال السمائی گوٹ مار کر بیٹھنا منع ہے. جی وعن احتبائی فی ثوب واحد یفتی بفرجہ الى السمائی وعن المنابضت والملامست. یہ دونوں بے کا نام ہے، ایک کا نام ہے نبض، کنکری پھینکو جہاں کنکری پہنچ گئی وہ تمہارا ہو گیا، یا جس کو تم نے ہاتھ لگایا ملامسہ، یہ ناجائز ہے. جی باب لا تتحرى الصلاة قبل غروب الشمس. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتحرى احدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن سالم عن ابن شهاب قال حدثني عطاء بن يزيد الجندعي انه سمع ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. حدثنا محمد بن
ثعبان قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت همران بن أبان يحدث عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال إن كنا تصلون صلاة لقد سحبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فما رأيناه يصليهما ولقد نهى عنهما يعني الركعتين بعد العصر. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدت عن عبيد الله عن خبيب عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاتين بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس. باب من لم يقرأ الصلاة إلا بعد العصر والفجر. رواه عمر بن عمر وأبو سعيد وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أصلي كما رأيت أصحابي يصلون لا أنهى أحدا يصلي بليل أو نهار ما شاء غير أن لا تحر طلوع الشمس ولا غروبها. باب ما يصلي بعد العصر من الفوائد ونحوها. عصر کی نماز کے بعد اگر عصر کی نماز تم نے پڑھ لی تو عصر کی نماز کے بعد پھر کوئی نفل پڑھنا جائز نہیں ہے. عصر کی نماز کے بعد اگر کوئی واجب نماز تمہاری رہ گئی ہے اور وقت میں گنجائش ہے تو پھر اس وقت میں تم قضا وغیرہ کی نماز پڑھ سکتے ہو, لیکن نوافل وغیرہ پڑھنا جائز نہیں ہے. اور جب وقت مکروہ ہو جائے تو وقت مکروہ کے وقت میں تو پھر قضا وغیرہ بھی پڑھنا جائز نہیں ہے, اس لیے کہ وقت ناطے سے مکروہ ہے. جی. وقال قريب عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها صلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد العصر ركعتين. وقال شغلني ناس من عبد القيس من عن ركعتين. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ایک مرتبہ حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں گئے عصر کی نماز کے بعد اور جا کر وہاں دو رکعت نماز پڑھنی شروع کی. حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کچھ دوسری عورتیں بھی گھر میں تشریف فرما دی. انہوں نے دیکھا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز کے بعد نوافل پڑھنے سے منع کیا تھا اور خود اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں, پوچھنا چاہیے کیا بات ہے. حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک لڑکی تھی, پتی تھی, اس بچے کو اس نے کہا کہ دیکھو تم یہاں سے جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پرانے جگہ پر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں. اور جب تم وہاں جاتا پوچھو گے کہ یہ کیسے نماز پڑھ رہے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہے, وہ تم سے بات تو نہیں کریں گے, اشارہ کریں گے چپ ہو جائے ٹھہر جائے. تو اس طریقے سے تو اس وقت میں چپ رہ جانا, پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہو جائے تو اس وقت پوچھنا کہ آپ تو اس وقت نماز پڑھنے کے لیے منع کر رہے تھے اور اس وقت آپ نے نماز کیوں پڑھی. چنانچہ ایسا ہی ہوا, وہ لڑکی گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا اور وہاں وہ نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تو اس نے پوچھا, تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جب ظہر کی نماز پڑھی تو ظہر کی نماز کے بعد دو رکعت سنتیں موقع نہ ہے, وہ سنت پڑھنے کا مجھے آج موقع نہیں ملا, اس لیے کہ وقت اپنے پاس آیا تھا تو ان کے ساتھ مجبوری تھے وہ سنتیں پڑھنا رہ گئی اور عصر کی نماز کا وقت ہو گیا اور عصر کی نماز میں نے پڑھا دی. تو چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ جب ایک مرتبہ ایک عمل کو شروع کرتے تھے پھر اس کو بند نہیں کرتے تھے, چھوڑتے نہیں تھے, بلکہ ادا کیا کرتے تھے. اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمة کے گھر میں آ کر جو ظہر کی دو رکعت باقی رہ گئی تھی وہ ظہر کی دو رکعت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ ایک اور کپڑا تو پھر اس کو پابندی کیا کرتے تھے, اس لیے پھر عصر کے بعد دو رکعت سنتیں پڑھنے لگے. حتیٰ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے گھر میں آتے تھے عصر کے بعد تو دو رکعت سنت پڑھتے تھے. جی. وقال شغلني ناس من عبد القيس يعني ركعتين بعد الظهر. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد الواحد بن عيمن قال حدثني ابي انه سمع عائشه رضي الله تعالى عنها قالت والذي ذهب به ما تركهما حتى لقي الله وما لقي الله حتى ثقل عن الصلاه وكان يصلي كثيرا من صلاته قائدا تعني الركعتين بعد العصر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصليهما ولا يصليهما في المسجد مخافه ان يثقل على امتي وكان يحب ان يخفف عنه. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال اخبرني ابي قال قالت عائشه رضي الله تعالى عنها ابن اختي ما ترك النبي صلى الله عليه وسلم السجدتين بعد العصر عندي قط.
حدثنا موسى بن اسماعيل قال انا بھی بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھون کا تو جب وہ قبر شروع کرتے تھے تو پھر اس کو چھوڑتے نہیں تھے اور ورمز اور بیت کی بات اگر اس میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بہت ہی زیادہ عشق اور بہت ہی زیادہ محبت تھی اور بہت خوب اور خوب اللہ ان کے درمیان ان کا مسئلہ ہی مسئلہ ہوتا ہے. بہرحال سمجھانے کے لیے میں آپ کو بتاؤں تو اگر 10 بجے یا 11 بجے تمہارے پر مستقل ایک فون آ جائے, چلو 11 بجے تو سبق پڑھ رہے ہوں گے اس لیے 11:30 کر دو, 11:30 بجے تمہاری محبوب آقا کوئی فون آیا اور تم نے بات کر لی, ختم ہو گئی بات یا ابھی کچھ باقی ہے؟ باقی ہے آئندہ کل جب 11 ہوگا تو پھر وہ کہا وہ کل اس وقت فلانے سے بات ہو رہی تھی تو انتظار ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تجربے والے لوگ ہیں تو ایک مرتبہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اثر کے بعد دو مرتبہ نفل پڑھ لی اور اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور میں پیش ہونے کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور میں حاضری ہونے کی وقت آتے ہی تقاضا آ جاتا ہے, یاد آ جاتی ہے اس وقت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس وقت میں نماز پڑھا کرتے تھے, اس وجہ سے اثر کے بعد اصل تو پڑے وقت اپنے قرض کی وجہ سے, لیکن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اپنے طور پر مسجد میں نہیں بلکہ اپنے طور پر خانگی میں وہ دو رفع حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے جیسے حضرت عائشہ کی روایت سے معلوم ہوتا ہے. جی حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا شيباني قال حدثنا عبد الرحمن بن اسود عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت ركعتان لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعهما سرا ولا علانيه, ركعتان قبل صلاه الصبح وركعتان بعد العصر. حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال رأيت الأسود ومسروقا شهد على عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتيني في يوم بعد العصر إلا صلى ركعتين. باب التكبير بالصلاة في يوم غيم. يوم غيم هو يعني بادل والے دن ہو تو بادل والے دن میں کیا زیادہ تاخیر نہیں کرنے چاہیے, اس لیے کہ بادل کی وجہ سے سورج کب غروب ہوا سورج کمزور جوار ہوا پتہ نہیں چلتا, اس وجہ سے کیا ہے تو بادل والے دن میں نماز کو ذرا جلدی سے پڑھ لینا چاہیے تاکہ روشنی میں دین میں نماز پڑھی جا سکے. جی حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يايا وهو ابن ابي كثير عن ابي كلابة عن ابا المليح ان ابا المليح حدثه قال كنا مع بريدة في يوم ذي غيم فقال بكروا بالصلاة فان النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك صلاة العصر حبط عمله. اگر بادل کی وجہ سے ابھی پڑھتے ہیں ابھی پڑھتے ہیں تاخیر کی اور سورج غروب کا وقت آ گیا تو اس صورت میں بس عصر کی نماز کو جلدی پڑھ لینی چاہیے, یعنی وقت داخل ہونے کے بعد تاخیر نہیں کرنی چاہیے. باب الاذان بعد ذهاب الوقت. وقت چلے جانے کے بعد اگر تم ادا کر رہے ہو تو اذان دے کر نماز پڑھنا مسنون ہے, بہتر ہے, لیکن اذان اتنے دیر سے زور سے بھی نہ دی جائے کہ لوگوں میں تشویش ہو, گرو صدا بغیر اذان کی بھی شروع ہے لیکن مسنون اذان دے کر اپنے اذانوں کو ادا کرنا ہے. جی حدثنا عمران بن میسرہ قال حدثنا محمد بن فضیل قال حدثنا حسین عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال سرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ليله فقال بعض القوم لو عرست بنا يا رسول الله يا رسول الله قال اخاف ان تنام عن الصلاه. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں لوگ چل رہے تھے, چلتے رہے, رات بھر بھی چلتے رہے, لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ جو آرام کر لیتا تو اچھا ہوتا, تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بھائی آرام کرنے کا تو جی ہمارا بھی چاہتا ہے لیکن دن بھر خدمت کی ہے, محنت کی ہے, مقابلہ کیا ہے, تھکان ہوئی ہے, پھر چلتے رہے ہیں, پھر چلنے کی وجہ سے پھر تھکان ہو رہی ہے اور ایسے وقت میں جب آدمی سو جائے گا تو پھر نماز کے لیے کتنا مشکل ہوگا, اس وجہ سے کیا کیا جائے. جی قال بلال
أنا أوقظكم فارتجعوا. قال بلال أنا حضرت بلال رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فكر مت کیجئے خادم حضیر ہے آپ لوگ آرام کیجئے میں نہیں سوؤں گا اور میں بیدار رہوں گا اور آپ کو اٹھا لوں گا ہمارے حضرت اپنے مولا اللہ مرتبہ فرماتے تھے تو بلال نے انا کہہ دیا اور یہ انا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سوال کیا گیا کہ سب سے بڑا عالم کون کہہ دیا انا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں آیا ہمارے بکری بھی میں کرتی ہے وہ میں پسند نہیں آتا تو پھر اس کے اوپر چوری چلتی ہے تو یہ انا بہت ہی زیادہ مشکل ہے اس سے آدمی میں قسم کی کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فخر اور کبریائی پائی جاتی ہے اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پھر آزمائش ہوتی ہے بہرحال حضرت بلال نے تو کہا تھا کہ میں اٹھا دوں گا اور ہم تو ہر بات میں کہنے کے تیار ہو جاتے ہیں میں کر دوں گا میں کر دوں گا میں ہوں میں کرتا ہوں تو اس میں سے بہت زیادہ بچنے کی ضرورت ہے ارے سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں اس لیے میں مت کرو ورنہ تو پھر چھری چلے گی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ آنا یا رسول اللہ اور پھر اس کے بعد حضرت بلال کہتے ہیں کہ صبح صادق کی تمنا کر کے میں بیٹھ گیا تو جا صبح میں ساکے روشنی ظاہر ہو تو فوراً میں اٹھا دوں اور حضرت بلال فرماتے ہیں کہ میں بھی سو گیا اور سو گیا تو اتنا کہ صبح صادق بھی ہو گئی سارا وقت بھی ہو گیا اور سورج کی کرن نکلی بس قرآن کی تپس سے کیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی یعنی سب کی فجر کی نماز قضا ہو گئی جی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ راحلہ کے پاس ٹیک لگا کر بیٹھ گئے صبح سورج مشرق کی طرف منہ کر کے تو ذرا سے اس میں کنارے میں معلوم ہے یعنی صبح صادق ہو جائے تو وہ صادق کے ہوتے ہی فوراً سب کو اٹھا دوں جی اتنی گہری اتنی میٹھی نیند مجھے بھی آ گئی کہ اتنی گہری اور اتنی میٹھی نیند مجھے کبھی آئی نہیں تھی تو کہہ رہا میں جی ان اللہ قبض ارواحکم حین شاء وردها علیکم حین شاء یا بلال قم فعدن بالناس بالصلاۃ فتوضا فلما یہاں پر تم گئے پوری جماعت کی نماز قضا تھی اور نماز کو قضا ادا کرنے تھے اس وجہ سے انہوں نے اذان کہی اور اذان دے کر انہوں نے نماز کو ادا کیا جی فتوضا فلما ارتفعت الشمس وبيضت قام فصلى باب من صلى بالناس جماعه بعد ذهاب الوقت اگر وقت کے چلے جانے کے بعد پوری جماعت ایک ساتھ اس نماز کو ادا کر رہی ہے تو اذان اقامت کہہ کر نماز کو ادا کی جائے گی جی حدثنا معاذ بن فضاله قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما ان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء يوم الخندق بعد ما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش صلى الله عليه وسلم کی نماز قضا ہوئی ہے سونے کی حالت میں بھی جیسے ابھی وقت ہوا اور ان کے علاوہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ خندق کے موقع پر چونکہ پورا کا پورا یونائٹیڈ نیشن یا پورے کے پورے کافروں کی جماعت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کی ہوئی تھی اس وجہ سے اس مصروفی اور مجبوری کی وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز قضا ہو گئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی عصر کی نماز قضا ہو گئی اور پھر جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ نے پوچھا یا رسول اللہ عصر کی نماز کہا کہ نہیں پڑھی حضرت عمر نے کہا کہ میری بھی نہیں پڑھی اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ہٹے اور ہٹ کر مغرب کا وقت ہو گیا تھا عصر قضا ہو گئی اور پھر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے عصر کی نماز پڑھی پھر مغرب کی نماز پڑھی جی قال يا رسول الله ما كنت اصلي العصر حتى قادت الشمس تغرب قال النبي صلى الله عليه وسلم والله ما صليتها فقمنا الى بطحان فتوضا للصلاه وتوضانا لها فصلى العصر بعدما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب باب من
نسي صلاة فليصلي إذا ذكر وما ولا يعيد إلا تلك الصلاة. إذا نماز كميتم بول جاؤ وفي جميع الأدوات فورا مصيبة قوم رات کو اگر صبح کی نماز سونے کی وجہ سے فوت ہو گئی اب تم چوک نکل اٹھے اس وقت جب سورج نکلا ہوا تھا تو فوراً وضو کر کے قضا کر لو تو معلوم ہوگا کہ نیند کی وجہ سے تاخیر ہوئی تھی اگر نیند نہیں ہوتی تو ادا کر لیتے جی وقال ابراہیم من ترک صلاۃ واحدۃ 20 سنۃ لم یعید الا تلک الصلاۃ الواحدۃ حدثنا ابو نعیم و موسی ایک نماز کو تم نے ادا نہیں کیا اور دوسرے وقت میں اس کی قضا کر لی تو قضا سے وہ ادا ادا ہو جائے گی کہ نہیں اس مسئلے کو بتا رہا ادا ہو جائے گی اس نماز کو دو بارہ سے بارہ تین چوتھی مرتبہ یا بار بار اس نماز کو قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے ایک ہی مرتبہ قضا کر لی ادا ہو گئی جی حدثنا ابو نعيم وموسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من نسي صلاة فليصلي اذا ذكر لا كفارة لها الا ذلك اقيم الصلاة لذكر قال موسى قال حمام سمعته يقول بعد اقيم الصلاة لذكر وقال حبان حدثنا حمام حدثنا قتادة قال حدثنا انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نحوه اگر کسی آدمی کی نماز فوت ہو نماز کا پابند ہے ایک نماز چھوٹ گئی دو نماز چھوٹ گئی پانچ نمازوں کے تک اگر اس کی نماز چھوٹی ہوئی ہے تو ترتیب کے ساتھ اس کو پڑھنی پڑے گی اس وجہ سے کہ وہ صاحب ترتیب ہے اس کو ترتیب کے ساتھ نماز ادا پڑھنی پڑے گی پہلی جو نماز چھوٹی ہے وہ پہلے پڑھے پھر دوسری چھوٹی ہے وہ پڑھے پھر تیسری چھوٹی ہے وہ پڑھے ترتیب کے ساتھ پڑھنا پڑے گا لیکن اگر کسی آدمی کی بہت ساری نماز چھوٹی ہوئی ہے تو پھر اس وقت میں وہ صاحب ترتیب نہیں ہے اس وجہ سے آگے پیچھے جب سے نماز پڑھنا چاہے وہ پڑھ سکتا ہے جی بابو قضائے صلوات الاولى فالاولى حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى وهو ابن كثير قال عن ابي سلمة عن جابر رضي الله تعالى عنه قال جعل عمر يوم الخندق يسب كفارهم فقال ما كنت اصلي العصر حتى غربت الشمس قال فنزلنا بطحانا فصلى بعدما غربت الشمس ثم صلى المغرب باب صاحب ترتیب تھے اس وجہ سے پہلے عصر پڑھی اور پھر مغرب پڑھی جی باب ما يكره من السمر بعد العشاء عشاء کے بعد عشاء کہانیاں عشاء کے بعد ورک شاپ کرنا عشاء کے بعد بات چیت کرنا وغیرہ کہ جس کی وجہ سے سونے میں تاخیر ہو اور فجر میں اٹھنے میں پریشانی ہو یہ مناسب نہیں ہے بلکہ جلد سے جلد سونے کا انتظام ہو جانا چاہیے جی السامر من السمر والجميع السمار والسامر ها هنا في موضع جميل حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا عمر بن بخاري رحمۃ اللہ تعالی کی عادت ہے کہ جب کوئی لفظ آ جاتا ہے تو اس کی لوگ بھی تحقیق وہی فرمایا کرتے ہیں تو سمر کا لفظ یہاں پر آیا تھا جو کسی کہانی کے معنی میں آتا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی نے ان کی تحقیقات بھی تمہارے سامنے ذکر کی جی حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا عوف قال حدثنا ابو المنهار قال ان تنبت مع ابي الى ابي برزتا الاسلمي فقال له ابي حدثنا كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبه قال كان يصلي الهجيره وهي التي تدعونها الاولى حين تدخل الشمس سورج ڈلنے کے بعد فوراً زہر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے وَيُسَلِّ الْعَصْرَ ثُمَّ يَرْجِعُ أَحَدُنَا إِلَىٰ أَهْلِهِ فِي أَقْصَى الْمَدِينَةِ وَالشَّمْسُ حَيَّةٌ مناسیتما نماز پڑھنے کے بعد ہم اپنے گھر جاتے تھے اور گھر پہنچنے تک سورج بالکل روشن ہوتا تھا جی ونسیت ما قال فی المغرب قال وکانا یستحب ان یؤخر العشاء قال وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف أحدنا جليسه ويكره من الستين إلى المئة باب السمر في الفقه والخير بعد العشاء عشاء کے نماز کے بعد اگر دینی بات ہے عشاء کے نماز کے بعد دین کا تذکرہ ہے دینی گفتگو ہے سبق ہے دینی تقریر وغیرہ ہے حدثنا عبد الله بن الصباح قال حدثنا ابو علي الحنفي قال حدثنا قرة بن خالد قال انتظرنا الحسنة و و و و
وراث علينا حتى قرمنا من وقت قيامه فجاء فقال دعانا جيراننا هؤلاء ثم قال قال انس بن مالك نظرنا النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليله حتى كان شطر الليل يبلغه فجاء فصلى لنا ثم خطبنا فقال الا ان الناس قد صلوا ثم رقدوا وانكم لم تزالوا في صلاه ما انتظرتم الصلاه قال الحسن وان القوم لا يزالون في خير ما انتظروا الخير قال قرة هو من حديث انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله بن عمر وابو بكر ابو بكر بن ابي حثمه ان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاه العشاء في اخر حياته فلما سلم قام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارايتكم ليلتكم هذه فان راس 100 سنه لا يبقى ممن هو اليوم على ظهر الارض احد فوهل الناس في مقالة النبي صلى الله عليه وسلم إلى ما يتحدثون في هذه الأحاديث عن 100 سنة وإنما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يبقى ممن هو اليوم على ظهر الأرض يريد بذلك أنها تخرم ذلك القرن باب السمر مع الأهل والزيف اگر رات کو عشاء کے نماز کے بعد گھر والے سے بات کرنا پڑے یا مہمان آ گیا ہے مہمان سے کچھ بات چیت کرنا پڑے تو یہ بات چیت کرنا جائز ہے درست ہے جی حدثنا ابو النعمان قال حدثنا معتمر بن سليمان حدثنا ابي قال حدثنا ابو عثمان عن عبد الرحمن بن ابي بكر ان اصحاب الصفحة كانوا اناسا فقراء وان النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان عنده طعام الليل فليذهب يا حديث يا تبرتا کہ میں پہلے گزر چکے ہیں کہ حضور عبد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اصحاب الصفحة جو تھے ان کے لیے کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں تھا بلکہ اگر کوئی تمہارے گھر میں ہے کوئی بچہ ہے تو وہ پہنچا دیتے تھے وہ ان کو مل جاتا تھا وہ کھا لیا کرتے تھے یا کبھی کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو کہتے کہ بھائی کسی کے گھر دو آدمی کا کھانا ہے ایک آدمی کو لے جاؤ چار آدمی کا کھانا ہے تو دو آدمی کو لے جاؤ اس طریقے سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مہمانوں کو مسار صفحہ کو تقسیم کر دیا کرتے تھے ایک مرتبہ یہ واقعہ ہوا تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں پھر مہمان بھی آ گئے دوسری جگہ سے اور پھر یہ سارے چھپا گیا بھی تھا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ بھائی دیکھو اس میں سے کون جتنی جس کی طاقت ہے وہ لے جانا چاہے تو لے جائے ایک دو تین اس طریقے سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے گھر لے گئے دیکھو ایک بات تھا دیا گا اپنا کہ ہمارے یہاں جو ہے امیر صاحبان جو ہوا کرتے ہیں یا مشائخ ان کی نام ہوا کرتے ہیں وہ تو اپنے آپ کو مبارا سمجھتے ہیں تم نے دیکھا ہوگا جو تبلیغی جماعت والے آتے ہیں تو ایک آدمی جلدی سے کھڑا ہو جاتا ہے نام لکھنے کے لیے دوسروں کا نام لکھتا ہے لیکن اس کا نام نہیں لکھا جاتا اس کو یاد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے تھے بلکہ پہلے اپنے گھر کے لیے گئے کہ اپنے یہاں جتنے کی گنجائش تھی نہیں گئے حضرت ابو بکر کو سپریم کیا انہوں نے لے گئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر لے جاتا ہے اپنے گھر والے ان کو سپریم کر رہے دیکھو گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مہمان ہیں ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں ان کو کھانے پینے کا انتظام کرنا ہے انتظام تمہارے ذمے ہے کرو جلدی سے اور پھر اس کے بعد کچھ کام تھے چلے گئے گھر والوں نے کھانا وانا تیار کر کے ان کو کھلانے کے لیے کہا تو انہوں نے کہا کہ نہ لے جب تک تشریف نہیں لاتے ہم نہیں کھاتے حضرت ابو رحمان رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر کے ساتھ جاتے وہ سمجھے کہ مہمانوں کو کھلایا نہیں آ پائیں گے تو ڈانٹ پڑے گی اس وجہ سے چپے سے چور چھوٹ گئے سمجھنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر میں آتے ہی پوچھا بھائی کیا ہوا مہمانوں کا کوئی انتظام کیا کھلایا کہ نہیں کھلایا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو کہا تھا کہ مہمان نہیں کھا کھانا کے لیے آپ کا انتظار کر رہے ہیں آپ کا انتظار کر رہے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو گئے اور غصے میں آتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے قسم کھا لی کہ میں بھی ان کے ساتھ نہیں کھانے کا کیوں نہیں کھا تھا انہوں نے بہرحال پھر حضرت عبدالرحمٰن اپنے بیٹے کے اوپر ڈانٹے ڈپٹے وغیرہ اور پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان تھے مہمانوں نے بھی کہہ دیا اب جب تک نہیں کھائیں گے ہفتے کے کھانے کے
اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے, پھر حضرت ابوبکر صدیق نے کہا تو وہ پسند تو لینا آسان ہے, اور پھر گھر والوں کو کھانا نکالو, کھانا نکالا اور کھانے بیٹھے, اب کھانے بیٹھے اور پھر کیا ہے یہاں کرامت شروع ہو گئی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک رکما اٹھا رہے ہیں اور وہاں ایک رکما کی جگہ پر دو رکمے اللہ تعالیٰ برکت دے رہا ہے, پیر پیدا ہو رہا ہے. چنانچہ حضرت ابوبکر نے اپنی بیوی سے بھی کہا کہ دیکھو یہ فلانے یہ کیا ہو رہا ہے, ایک ایک رکما ہم کھا رہے ہیں, دو دو رکما اس میں برکت چلا جا رہا ہے. تم نے کہا ہاں برکت ہو رہی ہے. دوڑا پھر اسے رکھتا صلی اللہ, انہوں نے کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد پھر وہ کھانا بچا, وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئے. دوسرے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں وہ 20-25 دفعہ سے کچھ لوگ آنے والے تھے جن کے ساتھ کچھ مشورہ تھا, تو وہ سارا کا سارا کھانا مہمانوں کا برکت والا, تو برکت والا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں ہوا, وہ گھر والوں نے کھایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا, اور 20-25 آدمی جو دوسرے آئے ہوئے تھے انہوں نے بکھرا. یہ پورا واقعہ ہے, اس واقعے کو یہاں پر ذکر کر رہے ہیں جی. وإن أربع فخامس أو سادس, وأن أبا بكر جاء بثلاثة وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم بعشرة. قال أبو بكر صدق رضي الله عنه ترى أنه تين أدمي كل قراءة كي چلو ما إنه تين أدمي كل أپنے گھر لے جاتا ہوں, گھر لے جاتا ہوں انہوں نے گھروانے سے کہہ دیا کہ بھائی تم اس کا انتظام کرنا کھانا پینے کا جی. قال فهو أنا وأبي وأمي ولا أدري هل. پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ چلے گئے کام کرنے, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو عشاء کی نماز دیر سے پڑھتے تھے, ایک صبح کو لائن پر پڑھتے تھے, پھر اس کے بعد کھانا کھایا, پھر اس کے بعد دیر سے حضرت بہو بکر پہنچے. جب پہنچ کر پہلا ہی کام کیا کہ کیا ہے کھانا مہمانوں کو کھانا کھلایا کہ نہیں, کہا کہ مہمانوں کو نہیں کھا, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ابو بکر آئیں گے تب کھائیں گے. اب حضرت بہو بکر کو ناراضگی ہوئی اور وہ کان کٹے کہاں ہے, اب تو عمر اپنے بیٹے کو کہا جی. ولا ادري هل قال وامراتي وخادم بين بيتنا وبيت ابي بكر, وان ابا بكر تعشى عند النبي صلى الله عليه وسلم ثم لبث حيث سلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شام کا کھانا تعشا کھا لیا تھا, پھر عشاء کی نماز پڑھی, عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھتے تھے, پھر اس کے بعد تاخیر سے پڑھنے کے بعد اپنے گھر آئے. ظاہر بات ہے کہ ہمارے بارہ ابو ہی گئے ہوں گے جی. ثم لبث حيث سليت العشاء ثم رجع فلبث حتى تعشى النبي صلى الله عليه وسلم, فجاء بعدما مضى من الليل ما شاء الله, قالت له امراته ما حبسك عن اضيافك. او قالت ضيفك. قال او ما عشيتهم. قالت ارے تم نے کھانا کھایا کہ نہیں, ان کو کھلایا کہ نہیں, کھانا پیش کیا تھا لیکن انہوں نے کھانے سے منع کر دیا. حضرت عبد الرحمن حضرت ابوبکر کا جو بیٹا تھا وہ چھوٹنے لگا, وہ سمجھے کہ ابھی کیا ہے ابا جان ناراض ہوں گے غصے ہوں گے, اس وجہ سے وہ کیا ہے چھوٹنے لگے جی. وقال يا غنزر فجدع وسب. قال لو بكنا ولا لا كم بغض بيوقوف كم قد ايه كان تو جي. وقال قولوا لا حنين لكم, خاو تم لوگ میں نہیں کھانے کا تمہارا ساتھ جی. وقال والله لا اطعمه ابدا. اور وہ مہمان تھے, وہ مہمان بھی سر سر کھڑے تھے, اور ان کا آپ نہیں کھاتے تو ہم بھی نہیں کھاتے جاؤ. اب مہمان بھی بھوکے میزبان بھی بھوکا, پھر میزبان نے کہا کہ میں نے غلط غصے میں قسم کھا لی, قسم تو میں نے کہا چلو کھانا کھاتے آ جاؤ جی. وعیم اللہ ما کننا ناخذ من لقمة الا ربا من اسفلها او اقصى من لقمة اوزاتے میں لوگ اس کے نیچے سے اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے دے پتا جی. قال شبعو وصارت اکثر مما کانت قبل ذلك فنظر الیہا ابو بکر. جو کھانا تھا کھانا کھانے کے بعد بھی جتنا تھا اس سے زیادہ بچا ہوا, برکت کی وجہ سے بچا ہوا. فنظر الیہا ابو بکر فاذا ہی کما ہی او اکثر, فقال لامراته یا اخت بنی فراس. حضرت ابو بکر نے دیکھا کھانا تو وہ تو برکت والا بہت بڑا بچ گیا, تو پھر بیوی کو کہا کہہ رہے کیا ہے دلہن دیکھو کیا ہے جی. یا اخت بنی فراس ما ہذا. قالت یا اخت بنی فراس, اس خاندان کی بیٹی تھی اس نے کہا
रहा हूँ वो मुझे भी मैं सोच रहा हूँ तुम भी देख रहा है खाना बनाओ नहीं लग रहा कहा कि हाँ अल्लाह का शुक्र है खाना खाने के बाद भी जितना था उससे ज्यादा बढ़ गया मेहमानों की बरकत से जी قالت لا وقرة عيني لهي الآن أكثر منها قبل ذلك بثلاث مرات فأكل منها أبو بكر وقال إنما كان ذلك من الشيطان يعني يمينه قال أبو بكر صديق رضي الله عنه بعد غصة غصة من قصر غير أنا الشيطان كي أسباب كي وقال شيطان فيسا بي هنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے جی ثم أكل منها لقمة ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأصبحت عنده बरकत की वजह से उन्होंने खाया और फिर उसके बाद जो खाना बचा वो खाना बचा हुआ मेहमानों को खिलाया दोनों उन्होंने खाया फिर भी खाना मिल गया वो लेकर उर्दू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे सुबह के वक्त और उर्दू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी लोगों को टाइम दे रखा था किसी बात की बातचीत करने का सुबह वगैरह करने का तो कुछ आदमी आने वाले थे वो सुबह को आए जी ये सारा खाना अगर बहु बकर गया था वो सब ने खाना खाया माशाल्लाह जज़ाकम अल्लाह तआला खैर आमीन سلام عليكم ورحمة الله وبركاته